صلی علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. ناظرین کرام، خوش آمدید کہتے ہیں ہم آپ کو ہمارے چینل انور التاریہ المدنی میں. آج ناظرین کرام ہمارے ساتھ مہمان خصوصی ہیں حافظ وقاری صدام حسین رضوی دامت برکاتہ العالیہ. ان کو ہم سب سے پہلے خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے چینل میں، اور ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ناظرین کو نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی سماعتوں کی نظر کرتے ہیں، آپ بھی توجہ کے ساتھ سننے کی کوشش کریں. جی حافظ قاری صاحب، خوش آمدید آپ کو ہمارے چینل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آئیے ذرا ہم اور آپ مل کر کے مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مختار انیس بے قصاؤ حفظ جناب محمد صلی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں مل کر کے درود پاک پڑھیں اور پڑھیں بابا سے بلند صلی اللہ علیہ وسلم. مدد